السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آن لائن ٹیچنگ سینٹر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں سورۃ الماعون حفظ کی جائے گی۔ سورۃ الماعون مکی سورت ہے، اس سورت کی 7 آیات اور 1 رکوع ہے۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ویڈیو مکمل ہونے تک یہ سورت آپ حفظ کر لیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي تين دفع پڑے أرأيت الذي اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ يكذب، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ يكذب اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ اب یہاں تک تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ أرأيت الذي يكذب اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ بالدين، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ بالدين اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ اب پوری آیت کو تین دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے۔ أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين زبانی پڑھیں ایک بار۔ فذلك الذي، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ فذلك الذي اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ يدعو اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ اب یہاں تک اس آیت کو تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ فذلك الذي يدعو يتيم، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے۔ يتيم اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ اب پوری آیت کو تین دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے۔ فذلك الذي يدعو اليتيم اب ایک بار زبانی پڑھیں۔ اب ان دونوں آیات کو ایک بار دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے۔ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم
زبانی پڑھیں اب. ولا يحض، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے. ولا يحض ولا يحض، اب ایک بار زبانی پڑھیں. على طعام ال، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. على طعام ال على طعام ال، اب ایک بار زبانی پڑھیں. اب یہاں تک اس آیت کو تین دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے. ولا يحض على طعام ال ولا يحض على طعام ال ولا يحض على طعام ال، اب ایک بار زبانی پڑھیں. مسکین، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. مسکین مسکین، اب ایک بار زبانی پڑھیں. اب اس پوری آیت کو تین دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے. ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين. اب ایک بار زبانی پڑھے. اب یہاں تک اس سورت کو ایک دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. اب ایک بار زبانی پڑھے. فویل، تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. فویل فویل ایک بار زبانی پڑھیں. للمصلين للمصلين للمصلين، تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے ایک بار زبانی. اب زبانی پڑھیں. اس آیت کو بھی تین بار پورا دیکھ کر پڑھیں اور ایک بار زبانی. فویل للمصلین فویل للمصلین فویل للمصلین، اب ایک بار زبانی پڑھیں. اب یہاں تک پوری سورت کو ایک بار دیکھ کر اور ایک ہی بار زبانی پڑھنا ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين
المصلين. ایک بار زبانی پڑھیں. الذين هم, تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے. الذين هم ایک بار زبانی بھی پڑھیں. عن صلاتهم, تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. عن صلاتهم ایک بار زبانی پڑھیں. اب ایک بار یہاں تک دیکھ کر اور ایک ہی بار زبانی پڑھنا ہے. الذين هم عن صلاتهم, زبانی پڑھیں اب. ساهون تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے, ایک بار زبانی. اب زبانی پڑھیں آپ. اب اس پوری آیت کو تین دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی. الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم عن صلاتهم ساهون اب ایک بار زبانی پڑھیں. اس پوری سورت کو اب یہاں تک ایک بار دیکھ کر اور ایک ہی بار زبانی پڑھنا ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. اب ایک بار زبانی پڑھیں. الذين هم, تین بار دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. الذين هم زبانی پڑھیں. يراءون, تین بار دیکھ کر ایک بار زبانی پڑھنا ہے. يراءون زبانی پڑھیں. اب اس پوری آیت کو تین دفعہ دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے. الذين هم يراءون اب ایک بار زبانی پڑھیں. اب اس پوری سورت کو یہاں تک ایک بار دیکھ کر اور ایک بار زبانی پڑھنا ہے.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. ويمنعون ال تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. ويمنعون ال ويمنعون ال اب ایک بار زبانی پڑھیں. ماعون تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. ماعون ماعون اب اس پوری آیت کو تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے. پہلے ایک بار آپ ماعون زبانی پڑھ لیں. ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون. اب ایک بار زبانی پڑھ لیں اس آیت کو. اب اس پوری سورت کو تین دفعہ دیکھ کر پڑھنا ہے اور ایک بار زبانی. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون.
اب ایک بار زبانی پڑھ لیں. صدق اللہ العظیم. کسی بھی قسم کی غلطی ہوئی ہو اس صورت میں اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.